बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम। मुझे उम्मीद है कि आप खैर वफ़ियत से होंगे। आप देख रहे हैं यूट्यूब चैनल, मैं हूं इब्राहिम भुट्टा। आज हम सबसे पहले तो बात करेंगे कि इमरान खान साहब ने आर्मी चीफ साहब के नाम दूसरा खुला ख़त लिखा है, उस हवाले से बात करेंगे कि उसके अलावा सवाबी जलसे में शेर अफजल मरवत साहब को ना ही बैठने के लिए कोई ख़ास जगह मिली और ना ही उन्हें खिताब के लिए दावत दी गई। इस हवाले से भी बात करेंगे। सबसे पहले तो हम बात करते हैं कि इमरान खान साहब ने जो आर्मी चीफ साहब के नाम खुला ख़त लिखा है, उसमें उन्होंने क्या लिखा है, उस हवाले से बात करते हैं। उससे पहले आपसे रिक्वेस्ट है कि चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को प्रेस करना मत भूलिएगा। वीडियो को लाइक और शेयर ज़रूर कीजिए और कमेंट सेक्शन में अपनी राय भी ज़रूर दीजिए। साबका वज़ीर आज़म इमरान खान साहब ने आर्मी चीफ जनरल सैयद आसिम मुनीर साहब को दूसरा खुला ख़त लिखा है। ये ख़त इमरान खान साहब के ऑफिशियल ट्विटर अकाउंट से पोस्ट किया गया है। अपने ख़त में इमरान खान साहब ने लिखा कि मैंने मुल्क व कौम की बेहतरी की खातिर नेक नीति से आर्मी चीफ आपके नाम खुला ख़त लिखा। ख़त का मकसद फ़ौज और आवाम के दरमियान दिन ब दिन बढ़ती हुई खलीज को कम किया जा सके, मगर ख़त का जवाब इंतहाई गैर संजीदगी और गैर ज़िम्मेदारी से दिया गया। इमरान खान साहब ने लिखा कि मैं पाकिस्तान का साबका वज़ीर आज़म और मुल्क की सबसे मकबूल और बड़ी सियासी जमात का सरबराह हूँ। मैंने अपनी सारी ज़िंदगी आलमी सतह पर मुल्क व कौम का नाम रोशन करने में गुजारी। 1970 से लेकर अब तक मेरी 55 साल की पब्लिक लाइफ और 30 साल की कमाई सबके सामने है। मेरा जीना मरना सिर्फ़ और सिर्फ पाकिस्तान में है। साबका वज़ीर आज़म ने लिखा कि मुझे सिर्फ़ और सिर्फ अपनी फ़ौज के तासर, अवाम और फ़ौज के दरमियान बढ़ती खलीज के मुमकिना मुज़मरात की फ़िक्र है, जिसकी वजह से मैंने ये ख़त लिखा। मैंने जिन 6 नुकात की निशानदही की है, उन पर अगर अवामी राय ली जाए तो 90% अवाम उन नुकात की हमायत करेंगे। ख़त में इमरान खान साहब ने लिखा कि पहले अडयाला जेल के फ़र्ज शनास सुपरिटेंडेंट अकरम को अगवा किया गया और तशद्दुद का निशाना बनाया गया। वो कानून की पासदारी करता था और जेल कानून पर अमल दरामद करता था। अब भी तमाम अमले को डराया धमकाया जा रहा है। बुनियादी इंसानी हकूक़ पामाल करते हुए मुझ पर दबाव बढ़ाने के लिए मुझ पर जुल्म किया गया। मुझे मौत की चक्की में रखा गया। 20 दिन तक मुकम्मल लॉकअप में रखा गया, जहां सूरज की रोशनी तक नहीं पहुंचती थी। इमरान खान साहब ने लिखा कि 5 रोज़ तक मेरे सेल की बिजली बंद रखी गई और मैं मुकम्मल अंधेरे में रहा। मेरा वर्जिश करने का सामान और टीवी तक ले लिया गया और मुझ तक अखबार भी पहुंचने नहीं दिया गया। जब चाहते हैं किताबें तक रोक लेते हैं। उन 20 दिनों के अलावा मुझे दोबारा भी 40 घंटे लॉकअप में रखा गया। मेरे बेटों से पिछले 6 माह में सिर्फ 3 मरतबा मेरी बात करवाई गई। इस मामले में भी अदालत का हुक्म न मानते हुए मुझे बच्चों से बात करने नहीं दी जाती, जो मेरा बुनियादी और कानूनी हक है। बानी पीटीआई ने कहा कि मेरी जमात के अफराद दूर दराज इलाकों से मुझसे मुलाकात के लिए आते हैं, मगर उनको भी अदालती आर्डर के बावजूद मुलाकात की इजाज़त नहीं मिलती। पिछले 6 माह में गिनती के चंद अफराद को ही मुझसे मिलवाया गया।
اسلام آباد ہائی کورٹ کے واضح احکامات کے باوجود میری اہلیہ سے میری ملاقات نہیں کروائی گئی۔ میری اہلیہ کو بھی قید تنہائی میں رکھا گیا۔ انہوں نے کہا کہ گن پوائنٹ پر کروائی گئی 26ویں آئینی ترمیم کے ذریعے عدالتی نظام پر قبضہ کیا گیا۔ کورٹ پیکنگ کا مقصد انسانی حقوق کی پامالیوں اور انتخابی فراڈ کی پردہ پوشی اور میرے خلاف مقدمات میں من پسند فیصلوں کے لیے پاکٹ ججز بھرتی کرنا ہے، تاکہ عدلیہ میں کوئی شفاف فیصلے دینے والا نہ ہو۔ میرے سارے کیسز کے فیصلے دباؤ کے ذریعے دلوائے جا رہے ہیں۔ مجھے غیر قانونی طور پر 4 سزائیں دلوائی گئی ہیں۔ عمران خان صاحب نے لکھا کہ میرے خلاف فیصلہ دینے کے لیے جج صاحبان پر اتنا دباؤ ہوتا ہے کہ ایک جج کا بلڈ پریشر 5 مرتبہ ہائی ہوا اور اسے جیل ہسپتال میں داخل کروانا پڑا۔ اس نے میرے وکیل کو بتایا کہ مجھے اور میری اہلیہ کو سزا دینے کے لیے اوپر سے شدید ترین دباؤ ہے۔ تو یہ تھا عمران خان صاحب کا خط جو انہوں نے آرمی چیف صاحب کے نام کھلا خط لکھا ہے۔ اس کے علاوہ بات کرتے ہیں کہ ثوابی جلسے کے اندر پاکستان تحریک انصاف کی قیادت کے مابین جو اختلافات کی جھلک ہے وہ ثوابی جلسے میں دکھائی دی گئی ہے۔ جلسے میں اعظم سواتی صاحب طبیعت ناساز ہونے کے باعث شرکت نہ کر سکے۔ اس کے علاوہ شیر افضل مروت صاحب کو سٹیج پر بیٹھنے کی جگہ ملنے میں بھی دشواری کا سامنا کرنا پڑا۔ ثوابی جلسے میں شیر افضل مروت صاحب کی اچانک انٹری پر کارکنوں نے ان کا استقبال کیا، انہیں خطاب کی دعوت نہ دی گئی۔ وزیر اعلیٰ علی امین گنڈا پور صاحب اپنی تقریر شروع ہونے سے قبل شیر افضل مروت صاحب کو سٹیج پر لے آئے۔ وزیر اعلیٰ نے خطاب سے قبل شیر افضل مروت صاحب کو مائک دے دیا، جس پر انہوں نے مختصر خطاب میں کہا کہ ہم برے لوگ ہیں، برے وقت میں کام آتے ہیں، اچھے وقت میں ہمیں خاموش کروایا جاتا ہے۔ دوسری جانب جی نیوز سے گفتگو میں شیر افضل مروت صاحب کا کہنا تھا کہ اگر قیادت میرے آنے پر ناخوش تھی تو پہلے ہی بتا دیتی۔ انہوں نے کہا کہ بیٹھنے کے لیے مناسب جگہ ملی، نہ ہی خطاب کا موقع ملا۔ پشاور میں صرف بانی پی ٹی آئی کی وجہ سے آیا تھا۔ ان کا کہنا تھا کہ میرے جلسے جلوس میں شرکت سے قیادت کو مسئلہ ہو تو بتا دیں۔ تو یہ تھا شیر افضل مروت صاحب جو ثوابی جلسے کے اندر ان کے ساتھ رویہ رکھا گیا۔ اس کے علاوہ عمران خان صاحب کے وکیل فیصل چودھری صاحب کو بھی گرفتار کیا گیا تھا اور گرفتاری کے بعد انہیں رہا بھی کر دیا گیا کچھ دیر بعد۔ فیصل چودھری صاحب کو عمران خان صاحب سے ملاقات کی اجازت نہ ملنے پر اڈیالہ جیل کے افسر کو گالیاں دینے کے الزام میں گرفتار کیا گیا تھا، جنہیں 2 گھنٹے حراست میں رکھنے کے بعد پولیس نے رہا کر دیا۔ میڈیا رپورٹس کے مطابق فیصل چودھری صاحب نے منگل کو اڈیالہ جیل کے باہر قانون نافذ کرنے والے اداروں کے اہلکاروں کے ساتھ اس وقت جھگڑا اور غیر اخلاقی رویہ اپنایا جب وہ بانی پی ٹی آئی عمران خان صاحب اور حراست میں لیے گئے دیگر پارٹی ارکان سے ملنے کی کوشش کر رہے تھے۔ سوشل میڈیا پر فیصل چودھری صاحب کی ایک ویڈیو وائرل ہوئی جس میں پی ٹی آئی کے وکیل فیصل چودھری صاحب کو اڈیالہ جیل کے باہر پولیس افسران کو گالیاں دیتے ہوئے دکھایا گیا، جبکہ پولیس افسران کے درمیان جھگڑا اس وقت بڑھ گیا جب پولیس نے مرکز کے باہر جمع پی ٹی آئی کے حامیوں کو منتشر کرنے کی کوشش کی۔ پاکستان تحریک انصاف نے فیصل چودھری صاحب کی گرفتاری کی مذمت کرتے ہوئے اسے سیاسی انتقام قرار دیا، جبکہ پولیس کا کہنا ہے کہ یہ کارروائی قانون کے مطابق کی گئی۔ اگلی ویڈیو میں آپ سے دوبارہ ملاقات ہوگی۔ اپنا خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔